बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर यह है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनुल्लाह की जानिब से नोटिस जारी कर दिया गया है। क्या इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के खिलाफ किसी नई गेम का आगाज़ हो गया है और क्या पाकिस्तानी इदारों के अंदर मौजूद लोगों के नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी अब भी फेवरेट हैं? इस हवाले से तमाम तर तफसीलात इस अहम तरीन वीडियो में और कुछ अहम तरीन इंकशाफात आपके सामने रखने जा रहे हैं। लेकिन पहले बैकग्राउंड के तौर पर आपको यह बता दें कि साल 2022 वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के लिए इस वक्त इंतहाई अहमियत इख्तियार कर चुका है, क्योंकि यह साल है अदलिया में और फौज में इंतहाई अहम और बड़ी तब्दीलियों का साल। और कई क्वार्टर्स के अंदर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के खिलाफ नई सफबंदी हो रही है और माफिया को इस बात का यकीन है कि अगर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साल 2022 गुजार गए तो फिर उन्हें रोकना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन हो जाएगा। ये हैं वो तमाम तर बैकग्राउंड और ये हैं वो तमाम तर वजूहात कि जिसकी बिना पर इमरान खान के खिलाफ मुख्तलिफ माफियाज इकट्ठे हो रहे हैं और आए रोज नई साजिश इमरान खान के खिलाफ की जाती है। लेकिन पहले हम आपको यह बताएं कि क्या इलेक्शन कमीशन और दीगर इदारों में अब भी नवाज लीग और आसिफ जरदारी के कुछ सहूलतकार बैठे हुए हैं, जिनकी वजह से इन दोनों जमातों को, इन दोनों नाम नहाद सियासी रहनुमाओं को फ़ायदे मिलते हैं, सियासी फ़ायदे, आइनी और कानूनी फ़ायदे। क्योंकि आप ये देखते होंगे कि इलेक्शन कमीशन के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से जो फॉरेन फंडिंग केस है, सिर्फ उसी के हवाले से मीडिया के ऊपर खबरें आती हैं, सिर्फ उन्हीं खबरों को ट्विस्ट किया जाता है और मीडिया सिर्फ इन्हीं खबरों को इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत का जो केस है फॉरेन फंडिंग का इलेक्शन कमीशन में, उसी को बढ़ा चढ़ाकर बयान करता है। लेकिन हकीकत यह है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में दीगर सियासी जमातों की फॉरेन फंडिंग के हवाले से भी केस हैं और जो ताज़ा तरीन इंकशाफात हैं वो ये हैं कि स्क्रूटनी जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से की गई, उसमें नवाज शरीफ की जमात, नवाज लीग और आसिफ जरदारी की जमात, पीपल्स पार्टी के भी खुफिया अकाउंट्स पकड़े गए हैं। जी बिल्कुल, मैं ये बात दोबारा से दोहरा दूं कि नवाज लीग के 11 अकाउंट और इसके साथ साथ माफ़ कीजिएगा, नवाज लीग के 9 अकाउंट और पीपल्स पार्टी के जो 11 खुफिया अकाउंट हैं वो पकड़े गए हैं। लेकिन क्या वजूहात हैं कि मीडिया के ऊपर इन खबरों की उस तरह से कवरेज नहीं हो पाती और सिर्फ तहरीक इंसाफ के फॉरेन फंडिंग केस ही को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जाता है। पहले मैं तफसीलात आपके सामने रखूं। जनाब फरूख हबीब जो वज़ीर ममलकत इत्तलात हैं, उन्होंने भी इस बात का दावा किया, ज़राए ने इलेक्शन क्वेश्चन के कन्फर्म किया कि नवाज लीग के 9 खुफिया अकाउंट पकड़े गए हैं। वो कौन लोग हैं जिन्होंने नून लीग के अकाउंट्स में पैसे जमा कराए हैं? नून लीग की कंपनियों के भी जाली अकाउंट्स हैं। स्क्रूटनी में नून लीग के 9 खुफिया अकाउंट, पीपल्स पार्टी के 11 अकाउंट पकड़े गए। दोनों सियासी जमातों को इसका जवाब देना होगा, क्योंकि साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने बिल्कुल एक ही तरह की वारदात की है और तमाम सियासी जमातों को इलेक्शन कमीशन में अपने जो बैंक अकाउंट्स हैं उनकी तफसीलात जमा करानी चाहिए और तमाम सियासी जमातों के बैंक अकाउंट्स की स्क्रूटनी जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को करनी चाहिए। सारा जोर सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के ऊपर ही क्यों है? यही हैं वो चीज़ें जो कि सवालात पैदा करती हैं कि क्या इलेक्शन कमीशन समेत जो पाकिस्तान के दीगर इदारे हैं, चाहे सुप्रीम कोर्ट है यानी अदलिया है, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट है, ब्यूरोक्रेसी है या मीडिया है, क्या वहां पर नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी के सहूलतकार अभी भी मौजूद हैं? ये है एक बहुत बड़ा सवाल। और दूसरी जानिब जनाब हम आपको ये बताएं कि मीडिया के ऊपर इसी तरह से एक खबर को लेकर एक मखसूस प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और वो खबर है जनाब कि ख्वाजा आसिफ की दरख्वास्त पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान से जवाब तलब। और इसी सिलसिले में चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को नोटिस भी जारी किया है। अब ये खबर है क्या और किस तरह से एक माहौल जो है वो कुछ मखसूस टीवी चैनल्स, अखबारात और वेबसाइट बना रहे हैं? तो जनाब खबर यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के बयान पर जर्रा का हक खत्म करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ दरखास्त पर इमरान खान को नोटिस जारी करके जवाब तलब कर लिया है। और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने ख्वाजा आसिफ की जानिब से जो दायर दरखास्त है उस पर उन्होंने समाअत की और गुज़श्ता रोज़ ख्वाजा आसिफ ने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की जानिब से अपने खिलाफ 10 अरब रुपए हर्जाने के मुकदमे में इमरान खान के बयान पर जरा का हक खत्म करने के ट्रायल कोर्ट के फैसले को
چیلنج کیا تھا، اور وکیل خواجہ اصف نے درخواست پر سماعت کرتے ہوئے کہا کہ ٹرائل کورٹ کے جج نے عمران خان کے بیان پر جرح کا حق ختم کر دیا ہے، جس پر چیف جسٹس عطا بن اللہ نے استفسار کیا کہ ہتک عزت کا یہ کیس کب سے زیر التوا ہے، کیس میں اس التوا کا ذمہ دار کون ہے؟ اور وکیل خواجہ اصف جو تھے انہوں نے بتایا کہ یہ کیس 2012 کا ہے، 2021 میں سوالات وضع کیے گئے اور عدالت نے یہ ڈائریکشن دی ہے کہ ہتک عزت کے کیسز جلدی نمٹائے جائیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج جب اس کی سماعت کی تو ٹرائل کورٹ کو کارروائی آگے بڑھانے سے روک دیا اور یہ ریمارکس دیے کہ ہتک عزت کے کیس کا تو 2 ماہ میں فیصلہ ہو جانا چاہیے تھا۔ یہ انتہائی اہم ترین جناب جو ہے فیصلہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا، اور عدالت نے کیس کی سماعت 12 جنوری تک ملتوی کر دی۔ اور ہوا کچھ یوں کہ گزشتہ روز وفاقی وزیر خواجہ اصف نے اپنے خلاف وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے 10 ارب روپے ہرجانے کے دعوی میں عمران خان کے بیان پر جرح کا ختم کرنے کا سیشن کورٹ کا آرڈر اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا، اور خواجہ اصف کے وکیل جو ہیں علی شاہ گیلانی ایڈوکیٹ کے ذریعے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست جمع کرائی گئی تھی، جس میں ایڈیشنل سیشن جج محمد عدنان کی طرف سے وزیر اعظم عمران خان کے بیان پر جرح کا ختم کرنے کا فیصلہ چیلنج کیا گیا۔ درخواست میں ایڈیشنل سیشن جج اور عمران احمد خان نیازی کو فریق بناتے ہوئے یہ موقف اختیار کیا گیا کہ وکیل صفائی نے خرابی صحت کے باعث عدالت کو یہ انفارم کیا تھا کہ وہ 17 دسمبر کو پیش نہیں ہو سکتے۔ اس کے باوجود عدالت نے ای کورٹ کے ذریعے وزیر اعظم کا بیان وکیل صفائی کی عدم موجودگی میں ریکارڈ کیا اور عمران خان کے بیان پر جرح کا حق بھی ختم کر دیا، یہ درخواست دی گئی۔ عدالت نے اور یہ کہا گیا کہ عدالت نے قانون کا حوالہ دیے بغیر جلد بازی میں فیصلہ سنایا، جرح کا حق ختم کرنے کا آرڈر کالعدم قرار دیا جائے۔ اب یہ ہے وہ اینگلنگ جو کہ جنگ اور جیو گروپ کی جانب سے اب دیکھیے کس طرح سے یہ کی جا رہی ہے کہ واضح طور پر اس رپورٹنگ سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ شاید وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے حق میں کچھ سیشن کورٹ سے فیصلہ آیا ہے اور اب اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ اس فیصلے کو ختم کر رہی ہے اور شاید نون لیگ کو اس حوالے سے کوئی ریلیف ملنے والا ہے۔ یہ ہے وہ مخصوص سٹائل جنگ اور جیو گروپ کا۔ آگے چل کر جناب اسی خبر کی کچھ مزید تفصیلات یہ ہیں کہ کیس میں 1 اپریل سے 25 مئی 2021 کے دوران 5 استغاثہ کے گواہوں کے بیانات ریکارڈ کیے گئے اور عدالت سے صفائی کے گواہوں کی فہرست پیش کرنے کے لیے مہلت مانگی کیونکہ وکیل کو کوئی ہدایات نہیں دے سکتا تھا۔ درخواست میں خواجہ اصف نے مزید کہا کہ 29 دسمبر 2020 کو نیب نے انہیں گرفتار کیا، 23 جون 2021 تک وہ قید رہے۔ عدالت نے 9 جولائی 2021 کو وکیل کی عدم حاضری پر یک طرفہ کارروائی کا فیصلہ کیا اور عدالت کو یہ بھی بتایا کہ وکیل کی عدم حاضری کی وجہ سے تاریخ سماعت نوٹ کرنے میں غلطی تھی، یک طرفہ کارروائی کا فیصلہ ختم کریں، مگر یہ درخواست بھی مسترد کر دی گئی۔ اور عمران خان نے بیک گراؤنڈ اس کا کچھ یوں ہے کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے 15 نومبر 2012 کو شوکت خانم میموریل اسپتال سے متعلق بیان پر خواجہ اصف کے خلاف ہرجانے کا دعویٰ دائر کیا تھا۔ اب یہ ہے وہ اصل خبر جو کہ صرف ایک لائن میں یہ مخصوص جنگ گروپ، جیو گروپ اور میڈیا ایک لائن میں آخر پہ آ کے آپ کو یہ بتا رہا ہے کہ عمران خان نے 15 نومبر 2012 کو شوکت خانم میموریل اسپتال سے متعلق بیان پر خواجہ اصف کے خلاف ہرجانے کا دعویٰ دائر کیا تھا۔ جی بالکل، خواجہ اصف نے الزامات لگائے تھے شوکت خانم ہاسپٹل کے حوالے سے، وہاں پر کرپشن کے حوالے سے، لیکن پوری دنیا یہ جانتی ہے، چاہے ملکی میڈیا ہو یا بین الاقوامی میڈیا ہو، کہ شوکت خانم ہاسپٹل کے جو معاملات ہیں، جو ان کے اکاؤنٹس کے معاملات ہیں، وہ کتنے صاف اور شفاف ہیں، اور نہ صرف ملک کی آڈٹ کمپنیز بلکہ غیر ملکی آڈٹ کمپنیز بھی اس کی مثالیں دیتی ہیں اور کس طرح سموتھلی وہاں پر تمام تر معاملات چلتے ہیں۔ لیکن خواجہ اصف نے عمران خان کے بکس میں سیاسی مخالف ہونے کی وجہ سے شوکت خانم اسپتال پر الزامات لگائے، شوکت خانم اسپتال کی شہرت کو داغدار کرنے کی کوشش کی، جس پر وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے ان کے خلاف ہرجانے کا دعویٰ کیا تھا۔ اب ہونا تو یہ چاہیے کہ ابھی تک 10 برس تقریباً گزر جانے کے باوجود اس کیس کا فیصلہ ہو جاتا وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے حق میں، کیونکہ خواجہ اصف اس حوالے سے کسی قسم کے کوئی ثبوت، کسی قسم کی کوئی بھی چیز نہیں پیش کر سکے اور محض یہ الزامات تھے۔ لیکن اس طرح سے یہ کیس آگے بڑھا اور اب جبکہ سیشن کورٹ کے اندر معاملات آگے کی جانب جو ہے وہ بڑھنے جا رہے تھے اور امید نظر آ رہی تھی کہ خواجہ اصف کے خلاف یہ فیصلہ ہو جائے گا، آپ دیکھیے کس طرح سے جو ہے وہ ایک نوٹس وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو جاری ہوا اسی معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے، اور میڈیا اس کو کس طرح سے یہ رپورٹ کر رہا ہے اور اس قسم کا تاثر دینے کی کوشش کر رہا ہے کہ گویا وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے خلاف کسی ایک نئی گیم کا آغاز ہو گیا ہے اور شاید عمران خان اس عدالتی نوٹس کے بعد شاید کسی مشکل میں آ جائیں گے۔ تو یہ ہے وہ تاثر جو کہ پیدا کر کے لوگوں کو کنفیوز کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ شاید عدلیہ اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے خلاف کچھ اقدامات اٹھانے جا رہی ہیں، لیکن معاملہ کچھ یوں ہے کہ اس وقت پاکستان کی عدلیہ ہو، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ہو، پاکستان کے ادارے ہو، وہ تمام تر اس نتیجے کے اوپر پہنچ چکے ہیں کہ ملک میں آئین قانون
قانون اور جمہوریت کی بالادستی اور پاسداری ہوگی، اور ملک کی آئینی منتخب اور جو جمہوری حکومت ہے وہ ہر صورت اپنے 5 سال کی جو اس کی آئینی اور قانونی مدت ہے وہ پورا کرے گی۔ تو یہ ہیں تمام تر تفصیلات، آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد صرف اور صرف یہ تھا کہ میڈیا کی اس اینگلنگ سے آگاہ رہیں اور دوسرے سورسز بھی استعمال کریں خبروں کو جاننے کے لیے، تاکہ آپ تک بروقت اور صحیح معلومات جو ہیں وہ پہنچ سکیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔